जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो खबरें तीन खबरें आपके साथ शेयर करनी हैं। एक तो ये है कि कल से सोशल मीडिया पे टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है कि वज़ीर-ए-आज़म लम्स गए और फिर वहाँ पे तलबा ने जो सवालात किए, जो वज़ीर-ए-आज़म ने जवाबात दिए, उस हवाले से अजीब-व-गरीब कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। सानेहा लम्स कहना शुरू कर दिया है, पता नहीं क्या क़यामत आ गई है। तो उसके वहाँ पे कुछ लोग मौजूद थे, वहाँ पे एग्जैक्टली हुआ क्या, सूरत हाल क्या बनी, उस हवाले से आपको कुछ बताएंगे। दूसरी जो स्टोरी करनी है, अफ़गान गैर कानूनी तारकीन वतन, अब उनको वतन वापस भेजने का सिलसिला शुरू हुआ है। आज उसकी आखिरी तारीख है। उस सिलसिले में हुकूमत पाकिस्तान क्या इकदाम कर चुकी है, कितने लोग जा चुके हैं, पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है, पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे। तीसरी जो स्टोरी हमने बात करनी है वो ये है कि गैस की कीमतों में कहीं कहीं 174% इजाफा हो गया। हम इधर सोच रहे थे कि पेट्रोल में 40% कमी हो गई, कमाल वज़ीर आज़म है। और अभी जो सुना था कि 15-20 रुपये और कम हो रहा है, तो वो हमारी इत्तलात के मुताबिक वो 15-20 रुपये नहीं कम हो रहा, वो 2-3 रुपये ही होगा अगर हुआ तो। लेकिन उसके मुकाबले में गैस की कीमतें ज़्यादा बढ़ गई हैं, सर्दियाँ आ गई हैं, तो गरीब आदमी किधर जाएगा, इस हवाले से आपको हम बताएंगे। पहले बात कर लेते हैं जी वज़ीर आज़म का लम्स का दौरा। सानेहा लम्स हो गया, वज़ीर आज़म को जो है ना रुसवा कर दिया, लम्स के तलबा को ज़ुबान मिल गई, और इस तरह की चीज़ें सोशल मीडिया पर बहुत सामने आ रही हैं। यूँ लगता है कि वहाँ पर जो एक्चुअली चीज़ें हुई हैं वो मैटर नहीं करती। किस तालिब इल्म ने क्या सवाल किया, वज़ीर आज़म ने क्या जवाब दिया, मामलात कहाँ तक पहुँचे, किस सवाल पे तालियां बजी, किस जवाब पर तालियां बजी, ये मैटर नहीं करता। मैटर सिर्फ ये करता है कि सोशल मीडिया क्या कह रहा है। जो कुछ सोशल मीडिया कह रहा है असल में सच वही बन जाता है। सानेहा लम्ज़ अगर सोशल मीडिया कह रहा है तो फिर सानेहा लम्ज़ ही हुआ होगा। हालांकि वहाँ पर इस तरह की कोई बातें नहीं हुई। बहुत अच्छी मीटिंग हुई और तलबा ने सवाल किए, वज़ीर आज़म ने जवाब दिए। किसी भी इंस्टीट्यूट के लिए बड़े इज़्ज़त की बात होती है कि वज़ीर आज़म उनके पास आए, उनके तलबा से इंटरेक्ट करें। तो वो बड़ा अच्छा इंटरेक्शन हुआ उन लोगों का, और काफ़ी तवील मीटिंग थी, हर तरह के सवालात हुए। कुछ सवालात बहुत अच्छे थे, कुछ बच्चे बड़े प्लान करके और एडिटोरियली जर्नलिस्टिकली बड़े अच्छे वेल कंस्ट्रक्टेड सवाल उन्होंने किए। कुछ जवाबात वज़ीर आज़म के बहुत अच्छे थे। ये जो मार्का शुरू हुआ है, ये जो जंगो जदल की सूरत हाल सामने आ गई है कि वज़ीर आज़म एक तरफ, वज़ीर आज़म ने तलबा को पछाड़ दिया, तलबा ने वज़ीर आज़म की धज्जियाँ उड़ा दी, इस तरह की कोई बात नहीं थी। इट वॉज़ अ डिबेट, इट वॉज़ अ डिस्कशन, और डिस्कशन में सवाल होते हैं। और ये ऐसे थोड़ी है कबड्डी हो रही है या पहलवानी का कोई मैच हो रहा है कि किसी की कंड लग गई, किसी को पछाड़ दिया, ऐसी सूरत हाल थोड़ी थी। लेकिन इसको चूंकि रेटिंग इस बात पे मिलती है, इसको इस तरह से पोर्ट्रे किया गया। कुछ सवालात बहुत अच्छे थे। वज़ीर आज़म से एक बच्चे ने कहा कि आप 50 मिनट लेट आए हैं। लोगों ने कहा जी कि उसके जवाब में वज़ीर आज़म ने बहुत अच्छा जवाब दिया कि 50 मिनट मैं काबीना के इजलास में था, तो इस वजह से मेरे लिए वो काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। आप मुझे कोई पैसे थोड़ी दे रहे हैं कि जिसकी वजह से मैं आपके टाइम पर आऊँ। अच्छा, मेरा ज़ाती ख़्याल है ये कोई अच्छा जवाब नहीं था, ये कोई दानिशमंदाना जवाब नहीं था। मैं वज़ीर आज़म साहब से ख़ुद मिला हुआ हूँ, बहुत लायक आदमी है, बड़ा आर्टिकुलेट आदमी है, बड़ा वेल रेड आदमी है, लेकिन इस जवाब के सिलसिले में वो इससे ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते थे। इसलिए कि वज़ीर आज़म को ज़ाहिर है लम्ज़ ने पैसे तो नहीं देने थे ना, ये तो कोई लॉजिक ना हुई। दूसरा, आप अपनी मसरूफ़ियत की लिए काबीना के इजलास का बहाना बना रहे हैं, तो काबीना का इजलास तो भाई हो सकता है, लेकिन दुनिया में मतलब अमेरिकन प्रेसिडेंट होगा, चाइना के वज़ीर आज़म होंगे, सदर होंगे, जापान का कोई वज़ीर आज़म होगा, क्या वो किसी मसरूफ़ियत की वजह से किसी अपने स्कूल कॉलेज विज़िट में 50 मिनट लेट हो सकते हैं? सवाल ही नहीं पैदा होता। 1 मिनट नहीं लेट हो सकते, सेकंड्स नहीं लेट होते। तो वो मसरूफ़ लोग नहीं हैं। तो आपने ये कहा कि काबीना के। दूसरा, ये मुझे ज़ाती तौर पर वज़ीर आज़म की बात नहीं अच्छी लगी।
دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ کے ایک طالب علم نے اس طرح کا سوال کیا کہ آپ آئینی وزیر اعظم ہے ہی نہیں، آپ کے کدھر منہ اٹھا کے آ گئے انہی معنوں میں، تو یہ کوئی اچھا سوال نہیں تھا۔ آپ کو تھینکفل ہونا چاہیے، پرائم منسٹر آپ کے انسٹیٹیوشن میں آیا ہے، آپ کے لیے لرننگ کا بہت بڑا موقع ہے، آپ ان سے سوال کریں، کوئی بھی مہمان آئے اس کی عزت کریں، اس کا احترام کریں۔ سوال میں علم جاننے کی، کچھ جاننے کی خواہش ضرور ہونی چاہیے، سوال میں کسی شخص کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ مجھے اس طرح کا منظر لگا کہ وہاں پر یہ ہے۔ وزیر اعظم صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، یہ سوال و جواب جو سخت سوال تھے انہوں نے ٹیلی ویژن پر چلوا دیے اور پی ٹی وی پہ چلے ہیں، وہ چاہتے تو ایڈٹ کروا دیتے، لیکن انہوں نے بہت اچھے طریقے سے کھلے دل کا مظاہرہ کیا اور یہ سوالات ٹی وی پر چلوائے ہیں، جو کہ بہت بڑی خوش آئند بات ہے۔ اور اس میں مثبت پہلو یہ تھا کہ آمنے سامنے وزیر اعظم عوام کا ریپرزینٹیٹو ہے، ان بچوں کا ریپرزینٹیٹو ہے، اس کو بچوں کے سوالوں کے جواب دینے چاہیے۔ لیکن ایک بات جو وزیر اعظم نے بہت اچھی کی کہ کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ لوگ کچھ جاننا چاہتے ہیں، کوئی علم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اصل میں ان سوالات کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ تالی بجوانا چاہتے ہیں، لوگ مشہور ہونا چاہتے ہیں، سوشل میڈیا آئیکن بننا چاہتے ہیں، ایک سوال سے پاپولر ہو جاتے ہیں لیکن 2 دن کے بعد وہ ختم۔ لیکن یہ گیم ہی اتنی فاسٹ پیس ہے، تو یہ ان کی بات بالکل صحیح تھی کہ لوگ جو ہیں علم کوئی بات کو جاننے کے لیے نہیں سوال کرتے، مشہور ہونے کے لیے کر رہے ہیں کہ وہی وزیر اعظم کو جو ہے پچھاڑ کے رکھ دیا۔ یہ علمی ڈسکشنز اس طرح تھوڑی ہوتی ہیں کہ کسی کو گرا دیا، کسی کو بنا دیا، یہ اس طرح کی ڈسکشن نہیں ہوتی۔ یہ بیسیکلی دلیل سے بات ہوتی ہے، کبھی آپ پہ کسی کی دلیل کارگر ہوتی ہے، کبھی آپ کسی کو دلیل سے قائل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن بہرحال ایک خان صاحب نے ہمیں سوشل میڈیا عطا کیا ہوا ہے جو عقل سمجھ سے آ رہی ہے، اور وہ ہر واقعے کو اپنی طرف ٹلٹ کر کے سب سے بڑا سچ بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ 9 مئی کے حوالے سے جو وزیر اعظم نے بات کی بالکل درست بات تھی، وہ بات ہونی چاہیے تھی، بچوں کو بتانی چاہیے تھی، لیکن اس کے جواب میں جو سوشل میڈیا پہ ری ایکشن دکھائے جا رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب ہم چلتے ہیں دوسری سٹوری کی طرف۔ کچھ عرصے پہلے افغانستان سے جو تارکین وطن آئے ہوئے تھے ان کو نکالنے کے لیے، اور یہ مہینہ 1.5 مہینے پہلے کی بات ہے، حکومت نے غیر قانونی لوگوں کو نکالنے کے لیے ایک مربوط منصوبے کا اعلان کیا۔ سرفراز بگٹی صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں، انہوں نے اس پریس کانفرنس میں یہ بتایا کہ کس طرح ان لوگوں کو نکالا جائے گا۔ بہت اچھی بات ہے۔ اس میں لوگوں میں کنفیوژن پیدا ہو گیا کہ شاید وہ لوگ جو یہاں رہتے ہیں، جن کے پاس پاکستانی پاسپورٹ، پاکستانی شناختی کارڈ ہے، جن کے کاروبار یہاں ہیں، جن کے بچے یہاں اسکولوں میں پڑھتے ہیں، ان کو بھی نکالا جا رہا ہے۔ لیکن ان کو نہیں نکالا جا رہا، نکالا صرف ان کو جا رہا ہے جو بغیر کسی ڈاکومنٹ کے اور بغیر کسی اجازت نامے کے اس ملک میں موجود ہیں۔ اور یہ جو ہے دنیا کا کوئی ملک اس طرح کی اجازت نہیں دیتا، ہمیں بھی نہیں دینی چاہیے۔ اب تک سنا ہے کہ 1,05,000 لوگ جا چکے ہوئے ہیں، جو کہ بڑی اچھی بات ہے۔ آج اس کا آخری دن ہے۔ سرفراز بگٹی صاحب کا ابھی تھوڑی دیر پہلے اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ کریک ڈاؤن ہوگا۔ کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ شاید اس ڈیٹ میں تھوڑا سا ایکسٹینڈ بھی ہو جائے ڈیٹ، لیکن ابھی تک کوئی اس کی سرکاری اطلاع نہیں ہے۔ لیکن لوگوں نے جانا شروع کر دیا، غیر قانونی تارکین وطن کو جانا چاہیے، اپنے ملکوں میں رہنا چاہیے۔ پھر اس کا ایک ہیومن اینگل بھی ہے کہ جو لوگ یہاں پر پلے بڑے ہیں، جیسے کل سے ایک ویڈیو چل رہی ہے، ایک بچہ اپنے کلاس فیلو سے الوداعی ملاقات کر رہا ہے، بہت ٹچ کر دینے والی، دل کو چھو جانے والی وہ ویڈیو ہے۔ لیکن یہ ایک سائیڈ ہے، اس کا دوسرا اینگل یہ بھی ہے کہ یہی غیر قانونی تارکین وطن جب ہماری مسجدوں میں دھماکے کرتے ہیں، مدرسوں میں دھماکے کرتے ہیں، سڑکوں چوکوں پر جب ہمارے لاشیں گرے ہوتے ہیں، ہمارے اس وطن کے بچے جب ذبح کیے جاتے ہیں، تو پھر ہم اس طرح کے لوگوں کو اپنے وطن میں برداشت نہیں کر سکتے، دنیا کا کوئی ملک نہیں کر سکتا۔ یہ ایک ڈیبیٹ ہے، یہ بیسیکلی ڈیبیٹ اب کلمنیٹ ہونی چاہیے۔ ایسے لوگوں کو یا تو وہ واپس جائیں، اپنے کاغذات بنا کے جیسے امیگریشن ڈپارٹمنٹ کے ذریعے واپس آئیں، تو پھر بات بنے گی۔
آخری سٹوری جس پر ہم نے بات کرنی تھی، حکومت دیکھیں بڑی تالیاں، اس وقت عوام کو صرف ریلیف چاہیے اکانومی میں، بڑی تالیاں بجیں کہ حکومت نے 40 روپے پیٹرول کم کر دیا، لیکن اب جو گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ لوگوں کی چیخیں نکل جائیں گی، اور آگے آنے والے دن سردیوں کے دن ہیں، اس میں گیس کی قیمتیں بڑھیں گی تو غریبوں کا تو بہت برا حال ہوگا۔ اور کاکڑ صاحب جو ہے نا گفتگو اچھی کرتے ہیں، لیکن انہیں عوام کے مسائل کی بھی پرواہ کرنی چاہیے۔ صرف پیٹرول یہ بیلنس آؤٹ کرنے کی کوشش کریں نا، پیٹرول کی قیمت کم کر دی، گیس کی بڑھا دی، تھوڑے دنوں کے بعد کسی اور چیز کی کم کر دیں گے، کسی اور چیز کی بڑھا دیں گے۔ ہم عوام کو الٹیمیٹ ریلیف پہنچانے میں ناکام رہے ہیں کئی برسوں سے، گزشتہ کئی برسوں سے ہم نے یہ لوگوں سے انتقام لینا شروع کیا، یا اپنے ملک کی بیلنس شیٹ کو بیلنس کرنے کے لیے ہم نے عوام پر بڑا ظلم کیا، قیمتیں بڑھا بڑھا کر۔ یہ بات کافی نہیں ہے کہ یہ انفلیشن کا ٹرینڈ ساری دنیا میں ہے، ہمیں اپنے لوگوں کی فکر زیادہ ہونی چاہیے، اور وہ اعداد و شمار سے اب ان کی تسلی نہیں ہوتی، ان کی تسلی جب اس وقت ہوگی جب انہیں حقیقی معنوں میں ریلیف ملے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔